اور نوکر وہ ہوتا ہے جو پیر صاحب کا ہاتھ بلند کر کے سنا ملا دیر دیتا ہے. اللہ نے ہی بنا تو سمجھ آئیے تو پھر کوئی ذرا شرما تو نہیں ہاتھ بلند کر کے آتے ذرا سرما بنا تو نیچے دیتے ہیں مال دیتے ہیں مچھروں کے دل نکال دیتے ہیں ہم بلا کسی سے صرف نہیں ارے ہم یہ تو بہرا کے مال دیتے فرماتے بلال کے بھی چلے گئے تھے آنکھوں میں آنسو ہیں ہاتھ باندھ کر کھڑے ہیں تل تل کہتے ہیں آقا میں اذان سجدے سے لوٹا بھی تھا ہجرائے زہرا سے حسین کے میری آواز آ گئی میں لگ رہا ہوں حسین کا جملہ جملہ پر رکھ گیا اما نماز پڑھتی رہتی تو بھی پتا نہیں ہے رہے بنا کیا